السلام علیکم دوستو ویلکم ٹو سیالکوٹ کرکٹ سیمی فائنل مقابلہ افشانی ورسز سامالی پہلا بول بال ہوا میں فیلڈر نیچے رن جائیں گے 6 شاٹ اچھا ہے اور فیلڈر موجود ہے کرنا آئے گا پورے ٹورنامنٹ میں بڑی شاندار بولنگ ویل بول نامی گرامی قدموں کا استعمال اور بہترین بولنگ ویری ویل ڈن ایکسلنٹ یار کاش لیفٹی ایجنڈ آؤٹ اور سامالی کے بڑی وکٹ ایکسلنٹ بولنگ شاٹ بہترین ایکسلنٹ یار رن کم رن کمی اگلا بول یہ دبا اچھا بال تھا یہ بہترین بال فائنل لازم ہوگا نام شاہ لال بول آئے گی اچھا بال بہترین بال حسین حسنین پیسر حسنین دوبارہ دوڑے اور یہ رن جائیں گے 6 حسنین دوبارہ دوڑے اور اس دفعہ پیسر رن جائیں گے 6 بڑا پرفارمنس فرام مقامی دو بول دو سکسز کامران کامی بہترین بلے بازی یہ اچھا بال ہے 14 بول 38 رن آخری بول کریں گے زامن اسران پیسر انجڈ ہو گئے ہیں ان کی جگہ ہیں زامن وائٹ بال آئے گا آخری بول صبر بھائی بہترین بال سنڈا موجود ہیں اور دو رن لے لیے ہیں تین رن وکٹ نمبر لے لیے ہیں جی 43 رن کا ٹارگٹ 43 رن کا ٹارگٹ 15 بول پہ 7 باؤنڈریز افق پولا بیٹنگ کے لیے دوستوں بالکل جب آ چکے ہیں پہلا بول عمر سہیل بہترین بال 14 بول 43 رن جو ہے وہ کرنا ہے 7 باؤنڈریز کرنی ہے شاٹ اپ پلے تیرے رولے عمر سہیل تیسرا بول اور یہ یہاں پر ایک رن آئے گا ونس اگین عامر سامنے کاشی اور یہ لگ بھائی ڈاٹ بال میچ بال ہوگا عمر سہیل اچھی بولنگ صرف ایک باؤنڈری نو بول اور دو رن کی کال دو رن آگے نو بول تھری ہٹ ہوگی عامر ورسز کاشی شاکل ہے اور یہ رن جائیں گے 6 بول 30 رن اور یہ سنگل آئے گی رن آؤٹ ہوں گے کامران کامی اگلا بول نو بول 29 رن شاٹ کھیلے بال ہوا میں اور دو رن جائیں گے 8 بول 27 رن شاٹ اور یہ کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے چل جا جاری میں نہیں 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 دو رن بہترین رننگ بٹوینا وکٹ 7 بول 25 رن 4 باؤنڈریز میچ بول شاٹ لکی مین آیا گنڈا سا کامی چرتے ہوئے کامی چرتے ہوئے آبد بولا گنڈا سا نمبر 3 6 بول اور 19 رن جو ہے وہ چاہیے میچ بال ہوگا یہ بھی دوستو رن کام رن کامی ورسز آفت بولا اور ابھی ایک رن آئے گا ایک رن آئے گا دو رن یا رن رن ہوں گے جی کیا
کیا زبردست سیمی فائنل مقابلہ جو ہے بچا تو فائنل کی دوڑ دوستو جنگ بھی جاری اب آخری پہنچ بول 18 رن جو ہے بچائیے سامنا کریں گے سنین بولنگ پر اسام علی پہلا بول وائٹ بول اور یہ قربانی لے لی ہے پانچ بول 17 رن چاہیے فائنل میں جانے کے لیے وائٹ بال بغیر بول کے دو رن جو ہے دے دیے ہیں دو ایکسٹرا کر دیے پانچ بول 16 رن جو ہے وہ چاہیے شاٹ کے لیے رن جائیں گے چھ او واٹ اے کیچ یار واٹ اے کیچ انبلیویبل ٹکر لگ گئی لیکن کیچ کو نہیں چھوڑا کیچ کو نہیں چھوڑا آفت پولا کے انس کا خاتمہ اسام علی بھی کر لے گا اب چار بول 16 رن اگلا بول وائٹ بال چار بول 15 رن چاہیے آفت شانی آئے ہیں شاٹ کھیلے ہیں اور یہ بال جائے گی بال لائن سے باہر چھ رن آئیں گے یا چار رن آئیں گے دیکھنا پڑے گا میچ میں پھر سے مسئلہ بن گیا باؤنڈری کا ایشو بن گیا عوام جو ہے وہ بالکل تاون جو نہیں کر رہی بالکل تاون نہیں کر رہی عوام تو جی میچ جو ہے وہ دوستوں پورا نہیں ہوا یہ دوسرا ٹورنامنٹ ہے اس گراؤنڈ میں اور عوام نے تیسرا ٹورنامنٹ خراب کر دیا تینوں میں سے ایک بھی ٹورنامنٹ کا فائنل جو ہے وہ نہیں ہوا صرف عوام کی وجہ سے صرف عوام کی وجہ سے